السلام علیکم، آئیے آج ہم یسرن القرآن میں پیج نمبر 30 کا سبق پڑھتے ہیں، میرے ساتھ مل کر پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھیں۔ بتأویل الأحلام بعالمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ۔ یہ لائن بہترین طریقے سے یاد کر لیں، آگے کا سبق پڑھنے کی پوری کوشش کریں۔ السلام علیکم۔